اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ سی ایس 601 ڈیٹا کمیونیکیشن کی جو ہماری اسائنمنٹ نمبر 1 آئی ہوئی ہے اس حوالے سے ہے بیفور اسٹارٹنگ اور اسائنمنٹ میں آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے دوستو ہمیں اس ریکوائرمنٹ کے اندر ایک سینیریو دیا گیا سپوز الیکٹیک از اے ملٹی نیشنل الیکٹرانکس کمپنی وچ ہیو بین برانچز ان ڈفرنٹ کنٹریز ریسنٹلی اٹ ہیو ڈیسائڈیڈ ٹو اوپن اے نیو برانچ ان پاکستان ان دا نیو برانچ دا کمپنی وانٹس ٹو ڈپلائی کمپیوٹر نیٹورک فار دا ڈفرنٹ ڈپارٹمنٹ ایچ ہیونگ 13 کمپیوٹر فالوئنگ آر دی کی ریکوائرمنٹ آف ڈپلائنگ دا کمپیوٹر نیٹورک 13 کمپیوٹرز کا ایک نیٹورک ہے جی اب ہمیں نیچے مختلف ڈپارٹمنٹ دیے گئے ہیں فائنانس ڈپارٹمنٹ وانٹس ٹو یوز فاسٹ اسپیڈ اینڈ ہائی سیکیور نیٹورک ود آؤٹ انوالوگ این انٹرمیڈیٹ ڈیوائس ان پلیس سیکنڈ ہے ایچ آر ڈپارٹمنٹ وانٹس ٹو یوز سینٹرلی مینیج نیٹورک تھرڈ ہے ایڈمن ڈپارٹمنٹ ریکوائر کنیکٹنگ آل کمپیوٹر ان اے لینئر فیشن فائنانس اینڈ ایچ آر ڈپارٹمنٹ اینڈ ایڈمن ڈپارٹمنٹ وانٹس ٹو کنیکٹ دیئر نیٹورک ود ایچ ادر ان سچ وے دیٹ دا ڈیٹا ٹرانسمٹ امنگ دیز ڈپارٹمنٹ شوڈ بی کیریڈ تھرو فرام ٹوکن پاس مشین اور لاسٹ میں ہمیں دیا گیا کہ ہم نے ان سب ریکوائرمنٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک ٹیبل دیا ہوا ہے اور اس کو فل آؤٹ کرنا ہے کوشچن نمبر 2 کیا ہے جی فالوئنگ ٹیبل کنٹین سم کمیونیکیشن سینیریو ہمیں ایک ٹیبل دیا گیا اس میں کچھ سینیریوز دیے گئے یو آر ریکوائرڈ ٹو مینشن دا سوٹیبل ٹرانسمیشن موڈ اگینسٹ دا ایچ سینیریو اور ہم نے پھر ٹرانسمیشن موڈ بتانا ہے ایچ سینیریو کا دوستو ہمارا جو فرسٹ کوشچن ہے اس میں دیکھیں ہمیں نمبر آف جو کمپیوٹرز ہیں وہ 13 دیے گئے ہیں اور فائنانس ڈپارٹمنٹ کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہائی سیکیور نیٹورک ان کو چاہیے اور اس میں کوئی درمیان میں انٹرمیڈیٹ ڈیوائس بھی نہ ہو ٹھیک ہے تو ہم لوگ اس کے لیے جو ہے سب سے پہلے جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے لیے میش ٹیکنالوجی یوز کریں گے اور اس میں جو نمبر آف لنک ریکوائرڈ ہیں وہ 78 ہوں گے یہ ہم ٹیکنالوجی اس لیے یوز کر رہے ہیں کیونکہ انہیں کوئی سینٹرل ڈیوائس نہیں چاہیے اگر یہاں پہ سینٹرل ڈیوائس ہوتا تو پھر ہم لوگ اسٹار ٹپالوجی یوز کرتے سو دیٹ ہم یہاں پہ میش ٹیکنالوجی یوز کر رہے ہیں یا میش ٹپالوجی یوز کر رہے ہیں اب سیکنڈ جو ایچ آر ڈپارٹمنٹ ہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ سینٹرلی مینیج نیٹورک کو تو اس میں دیکھیں اب سینٹر میں ہمارے پاس ایک ہب ڈیوائس آ جائے گی ٹھیک ہے اور اس لیے یہ اسٹار ٹپالوجیز بنتا ہے اس میں نمبر آف لنک ریکوائرڈ جو ہیں ہب کے اندر مطلب جو پورٹس ہمیں ریکوائرڈ ہیں دیٹ از 13 بیکاز ہمارے نمبر آف کمپیوٹر جو ہیں وہ 13 ہیں اب جو ایڈمن ڈپارٹمنٹ ہے وہ کیا چاہ رہا ہے جی ریکوائر کنٹیننگ آل کمپیوٹر لینئر فیشن اب جو ہماری بف ٹپالوجی ہے اسی کے اندر ایک لینئر فیشن ہوتا ہے کہ ڈیٹا جو ہے وہ کمپیوٹر اے سے بی سے سی سی سے ڈی اور اسی طرح ٹریول کرتا ہے تو اس میں ہمیں نمبر آف کنیکشن جو ہیں وہ 12 چاہیے وہ اس لیے چاہیے کیونکہ ایک تھرڈ جو ہے وہ خود ایک لائن بف والی بن جائے گی تو وہ ٹوٹل 13 بن جائیں گے اس کے بعد جو لاسٹ والا ہمارا ہے فائنانس ایچ آر اور ایڈمن ڈپارٹمنٹ یہ چاہ رہے ہیں کہ ان کا جو نیٹورک کریٹ ہو وہ ڈیٹا ٹرانسمیشن ان سچ وے دیٹ دا ڈپارٹمنٹ شوڈ کیری آؤٹ ٹوکن پاسنگ مشین سسٹم اب جو ہماری رنگ ٹپالوجی ہے وہ جو ہے ایک ایسی ٹپالوجی ہے جس میں رنگ ٹوکن پاسنگ میکانزم بن سکتا ہے کیونکہ جو رنگ کی صورت میں ڈیٹا ٹریول کرے گا وہ کمپیوٹر اے سے بی سے سی اسی طرح اگر کمپیوٹر اے نے جو ہے وہ ڈی کو ڈیٹا ٹرانسفر کرنا ہے تو وہ پہلے بی سے ٹوکن پاس کروائے گا پھر سی سے اور پھر اسی طرح ڈی کو ڈیٹا ٹرانسفر ہوگا اور اس میں بھی ہمیں نمبر آف لنک جو ریکوائرڈ ہیں وہ 13 ہی چاہیے دوستو یہ تھی ہمارا سی ایس 601 کی اسائنمنٹ کا پہلا کوشچن اب دوسرا کوشچن کیا ہے دوسرے کوشچن کے اندر ہمیں کچھ سینیریوز دیے گئے ہیں کمیونیکیشن اس میں علی از ٹیکنگ ٹو ہز فرینڈ آن ویڈیو کال اور اسکائپ کہ وہ ویڈیو کال کر رہا ہے اسکائپ کے اوپر اس کے لیے کون سا ٹرانسمیشن اس میں ہمیں فل ڈوپلیکس چاہیے فل ڈوپلیکس اس لیے چاہیے کیونکہ اس میں ٹو وے کمیونیکیشن ہوتی ہے ایک طرف سے ٹرانسمیشن ہو رہی ہوتی ہے ایک پی سی کو جا رہے ہوتے ہیں سگنل اور دوسرے پی سی سے ریسیو ہو رہے ہوتے ہیں تو اس لیے ہمیں فل ڈوپلیکس چاہیے اب اسلم از ٹائپنگ اے لیٹر تھرو کی بورڈ اب یہاں پہ اسلم اکیلا ہے اور اسی پی سی کے اوپر کام کر رہا ہے اس لیے ہم سمپل ڈوپلیکس کے ذریعے کام کر چلا سکتے ہیں احمد از لسننگ نیوز آن ریڈیو یہ بھی ہمارا سمپل ڈوپلیکس آ جائے گا جی کیپٹن از کمیونیکیٹنگ ود سولجر یوزنگ واکی ٹاکی
अब इसमें हमें हाफ डुप्लेक्स चाहिए, क्योंकि जो फुल डुप्लेक्स होता है उसमें टू लाइन्स होती हैं ट्रांसमिशन की, टू जा रही होती हैं, टू आ रही होती हैं। अब ये कैप्टन है, यहाँ पे हम फुल डुप्लेक्स भी यूज़ कर सकते हैं, और यहाँ पे वैसे मैंने जो लिखा है वो हाफ डुप्लेक्स लिखा है, क्योंकि एक लाइन जो है वो सिग्नल उससे जा रहे होंगे, ये जो मैसेज है उसमें ट्रैवल कर रहा होगा, और एक लाइन से जो है वापस जवाब या फीडबैक रिसीव हो रहा होगा। दोस्तों ये थी हमारी असाइनमेंट 601 की डेटा कम्युनिकेशन की। मेरे चैनल देखते रहिए और मेरी वेबसाइट ज़रूर विजिट कीजिए www.buss.com। यहाँ पे आपको हर किस्म की असाइनमेंट्स के सोल्यूशन अवेलेबल हैं और अपडेट्स भी मिलती रहती हैं। मैं फिर वही कहूँगा, जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से कर लें, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुँच सके और आप सीख सकें। मोहसिन भाई को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।